बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं मकबूल ऑफिशियल। सबसे पहले तो आपसे माजरत कि आज बहुत अरसे बाद आपसे मुखातिब हूँ, जिसकी वजह कोई मसरूफियात थी। लेकिन अब इंशाल्लाह रोज़ाना आपके लिए मैं व्लॉग्स जो है वो मैं अपलोड करूँगा और इंशाल्लाह आपको मिलते रहेंगे सारे व्लॉग्स। और दूसरा जो नए जो आज फर्स्ट टाइम मेरा व्लॉग देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के प्रेस में ऑल को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे जो है वो मिलते रहें, जितने भी मैं आपको व्लॉग्स जो है इसके नोटिफिकेशन आपके पास आते रहें। दूसरा जो कमेंट्स जो होते हैं मैं उनको रिप्लाई करता हूँ। मैं सिर्फ वो कमेंट्स रिप्लाई नहीं करता जो लोग गालियाँ देते हैं, जो लोग ख़ासकर मेरी मरहूमा माँ मरहूमा बहनों को गालियाँ देते हैं, उनको मैं ब्लॉक कर देता हूँ। देखिए, मैं एक सियासी व्लॉग कर रहा हूँ, आप सियासी तौर पे मुझे उसका रिप्लाई करें। अगर मुझे गलत मैंने कोई बात की है, कोई झूठ बोला है, तो आप मुझे मेरी जो है वो तस्दीक करें। मैं इंशाल्लाह मैं अपनी इस्लाह करूँगा और मैं आइंदा इस किस्म की बात नहीं करूँगा। तो आइए चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। आज का व्लॉग है, आप काफ़ी दिनों से सुन रहे होंगे सदर अलवी साहब के बारे में कि उन्होंने असम्बली का इजलास बुलाने से इनकार कर दिया है, वो असम्बली का इजलास नहीं बुला रहे। और उसके बाद आपने देखा कि जो मुखालफिन हैं, ख़ासकर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो हैं, वो जो लीडर्स हैं, जो उनके यूट्यूबर्स हैं, जो उनके दानश्वर हैं, फेसबुक की दानश्वर जिनको मैं कहता हूँ, वो जिस किस्म की बातें कर रहे हैं, आइन और कानून की बातें कर रहे हैं कि आइन ऐसा है, आइन ये कहता है, आइन वो कहता है। आज बल्कि सबसे पहले एक बात और हो जाए, ख्वाजा आसिफ साहब का आज मैंने ट्वीट पढ़ा और वो लिख रहे हैं कि सदर जो हैं इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए आइन का, क्योंकि ये असम्बली का इजलास नहीं बुला रहे। पहली तो बात ये है, ख्वाजा साहब आपके तो असम्बली के मेंबर ही नहीं हैं, आपको क्या प्रॉब्लम है? मैंने ख़ुद रात को जब उनकी स्पीच सुनी मोहतरमा रियाना डार साहिबा की, और उनके पीछे जो रिज़ल्ट्स आ रहे थे वो आपके 399 पोलिंग स्टेशन के कंप्लीट रिज़ल्ट से, उसमें उनके 1,31,000 वोट थे, आपके 80,000 थे। आप तो मेंबर ही नहीं हैं। आप तो जिस तरह है आपको पता ही है। 2018 का भी मुझे वो प्रेस उनकी कॉन्फ्रेंस याद है। उस वक्त जो DGS ISPR थे इफ्तार बाबर, उन्होंने कहा जी कि ख्वाजा आसिफ साहब ने आधी रात को फ़ोन किया जनरल बाजवा को कि मेरे हल्के में धांधली हो रही है, और सुबह ख्वाजा आसिफ साहब 700 वोट से जीत गए। तो सर, आपने जो कुछ किया हुआ है, उसके बाद आपकी जो तकारीर हैं और जो कुछ आपने किया, आर्टिकल सबसे पहले तो 6 आप पे लगना चाहिए। आप वज़ीर दिफा थे, आप क्या करते रहे? इसलिए आप इस किस्म की बातें ना करें। बाकी जहाँ तक ये सदर साहब के ऊपर आर्टिकल 6 ये है, पहली तो बात है कि सदर साहब की हैसियत क्या है आप लोगों के नज़दीक। आपको याद होगा जब सदर साहब इलेक्शन की डेट के बारे में बात कर रहे थे कि इलेक्शन डेट दूंगा, और ये मरियम औरंगज़ेब साहिबा और ये जो अज़मा बुखारी साहब हैं, इनके क्या बयान आए थे, क्या कहा था इन्होंने? सदर साहब अपनी औकात में रहें, सदर साहब ये करें। हालांकि सदर साहब जो हैं वो 2013 में तकरीबन 70,000 वोट लेके MNA बने, 2018 में 92,000 वोट लेके MNA बने, फिर भारी अक्सरी से सदर पाकिस्तान बने। आप लोगों की क्या औकात है? किस दिन आपने तो कोई कौंसल का इलेक्शन नहीं लड़ा। 2020 से मैं अज़मा बुखारी को देख रहा हूँ, पहले ये पीपल्स पार्टी के उसके ऊपर MPA बनती रही, इसको उसके बाद ये जो हैं अभी मुस्लिम लीग नून के उस पर बन रही हैं और बन गई हैं। अब ये जो हैं मरियम औरंगज़ेब साहबा, ये तो ख़ानदानी पैदाइशी जो हैं, ये तो इसके ऊपर कभी इन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा। इनकी वालदा जो हैं तायरा औरंगज़ेब साहिबा, वो कौमी असम्बली की मेंबर रहीं, वो इसकी सेनेट की मेंबर रहीं, कभी उन्होंने इलेक्शन लड़ा। इनकी खाला जो थी नजमा हमीद साहिबा, वो सूबाई असम्बली की मेंबर रहीं, इवन वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रावलपिंडी की मेंबर भी ये दोनों बहनें रहीं। तो ये मखसूस नशिस्तों पे लड़ी, उसके ऊपर ये बनी, और उसके बाद ये आके सेनेटर भी बन गई दोनों बहनें, कौमी असम्बली मेंबर भी बन गई। और फिर ये मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं, आपने किसी ने इलेक्शन लड़ा है? कोई इलेक्शन बताएं मुझे। आप जब भी आई हैं मकसूर नशिस्तों भी आई हैं, और फिर आपके जो सौतेले वालिद साहब मरहूम मुशाहिदुल्लाह खान साहब हैं, वो सेनेटर बनते रहे। वो कैसे बने? किस दिन उन्होंने कोई इलेक्शन लड़ा? आपका जो सौतेला भाई है ये अफनानुल्लाह खान, ये सेनेटर कैसे बना? कब इसने इलेक्शन लड़ा है? तो आप लोग उस बंदे को औकात में रहने का कह रही हैं जो कि भारी अक्सरियत से इलेक्शन लड़के जीता रहा, आता रहा।
اور دوسری جو بات ہے صدر صاحب کی جہاں تک ہے تو صدر صاحب کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. آج کل تو پاکستان میں آئین اور قانون کی بات ہے ہی نہیں ہے. کون سا آئین اور قانون ہے؟ صدر صاحب نے جب الیکشن کے لیے کہا تو کون سا الیکشن کیا گیا؟ آپ لوگوں نے کہا, اسی خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جی صدر صاحب کے پاس کون سا اختیار ہے الیکشن بلانے کا, اور آخر صدر صاحب نے ڈیٹ دی قومی اسمبلی کے اس میں بلا کے. صدر صاحب نے ان کو بلایا قومی سے اس کے الیکشن کے لیے, چیف الیکشن کمشنر صاحب کو. میں ابھی آپ کو اس میں لنک دے دیتا ہوں اس کا. میں نے اسی دن پوسٹ کیا کہ صدر صاحب یہ نہیں آئیں گے, یہ آپ کو بلانا, آپ کو جانا پڑے گا, یہ نہیں آئیں گے. اور آپ دیکھ لیں صدر پاکستان چیف الیکشن کمشنر کو بلا رہا ہے اور وہ نہیں آیا. اس سے آپ اس اندازہ لگا لیں کہ ان لوگوں کی نظر میں صدر پاکستان کی حیثیت کیا ہے. باقی جہاں تک آپ دیکھ لیں یہ عمران خان صاحب کو ملنے کی انہوں نے 2 دفعہ کوشش کی, ان کو جو ہے وہ جیل سپرنٹینڈنٹ ملنے کی اجازت نہیں دے رہا. تو کیا اوقات ہے صدر پاکستان کی؟ باقی جہاں تک میرا خیال ہے صدر صاحب تو نیوٹرل کے کہنے پہ نیوٹرل ہو چکے ہیں. میں آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. صدر صاحب جو ہیں وہ جو بل تھا الیکشن ریفارم, اس کے اوپر سائن نہیں کر رہے تھے. وہ بل پینڈنگ تھا, پڑا ہوا تھا. حالانکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو ان کا جو 16-17 مہینے کی حکومت تھی, انہوں نے اتنے بل پاس کرائے کہ میرا خیال ہے کوئی 200 سے اوپر بل ہیں. اس وقت قانون کہاں تھا, اس وقت آئین کہاں تھا؟ کون سی قومی اسمبلی وہ بل پاس کر رہی تھی؟ آپ کے پاس تو قومی اسمبلی میں اتنے بندے ہی نہیں تھے کہ وہ بل پاس کر سکیں, اور آپ نے سارے بل دھونس دھانسی سے منظور کرائے. یہ بل نہیں پاس ہو رہا تھا. اور صدر صاحب کا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نیوٹرل ہو گئے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, شاید یہ کسی کے ذہن میں نہیں آئی یا آپ نے بھی پہلے سنی ہو نہ سنی ہو. صادق سنجرانی صاحب جو ہیں چیئرمین سینٹ, صدر صاحب کے بعد یہ جو ہیں وہ قائم مقام صدر ہوتے ہیں. صدر بننے کے لیے جو عمر کا جو حد ہے وہ ہے 45 ایئرز. صادق سنجرانی صاحب جو ہیں وہ اپریل 2023 میں 45 سال کے ہوئے, اور صدر صاحب جو ہیں وہ جولائی میں جو صدر صاحب چلے گئے حج کرنے کے لیے. اب آپ مجھے بتائیں اس سے زیادہ اور کیا نیوٹرل ہونا ہے؟ 5 سال آپ کو حج کرنا یاد نہیں آیا, 5 سال آپ کو عمرہ کرنا یاد نہیں آیا, اور آپ چلے گئے. اس کے بعد سنجرانی صاحب قائم مقام صدر بنے, کیونکہ آئینی طور پہ قانونی طور پہ وہ 45 سال ایج سے پہلے قائم مقام صدر تو بن جاتے, لیکن ان کا کوئی آئینی اختیار نہیں تھا کہ وہ کوئی بل وغیرہ سائن کر سکتے یا کوئی آرڈر کر سکتے. صدر صاحب کے حج پہ جانے کے بعد جتنے بل تھے پینڈنگ سب کے اوپر صادق سنجرانی صاحب نے سائن کر دیا. اس سے زیادہ صدر صاحب اور نیوٹرل کیا ہوں گے؟ اس سے زیادہ اور کیا خدمت کریں گے؟ اور جہاں تک اب یہ کہا جا رہا ہے جی کہ وہ سائن نہیں کریں گے, وہ اسمبلی کا اجلاس نہیں ہوگا. بھائی کس نے کہا ہے آپ کو کہ صدر صاحب سائن کریں گے تو اجلاس ہوگا؟ جنہوں نے اجلاس بلانا ہے, جنہوں نے جو ہے بھاری اکثریت سے پی ٹی آئی کے جو ہے ایم این اے ایم پی اے کے کامیاب ہونے کے باوجود ان کو دوسرے دن ہرا دیا, جنہوں نے شہباز شریف صاحب کی حکومت بنوا رہے ہیں, جنہوں نے مریم نواز صاحبہ کی حکومت بنوائی, انہوں نے اجلاس بنانا ہے جس دن ان کو کہا جائے گا. صدر صاحب اس دن بلا لیں گے. یہ صرف جو ہے نورا کشتی ہو رہی ہے, اس لیے ان کی اس باتوں پہ نہ جائیں. اجلاس ہوگا اور قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے گا. نہ اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کچھ کرنا ہے, نہ اس کے اوپر چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کرنا ہے, کیونکہ یہ سارے نیوٹرل ہیں. انہوں نے جو ہے عوام کو جواب نہیں دینا, انہوں نے خدا کو جواب دینا ہے. اور میں یہی سوچتا رہتا ہوں کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں عمران خان کے ساتھ, پی ٹی آئی کے ساتھ, یہ خدا کو کیا جواب دیں گے؟ آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ایک جگہ دورے پہ گئی ہیں پولیس کے, اور وہاں پہ ایک بچی تھی جو کمپیوٹر پہ تھی, اس کے سر سے دوپٹہ سرک گیا تو وہ اس کا دوپٹہ سر پہ رکھ رہی تھی. بی کبھی اپنے آس پاس دیکھیں. 10 مہینے سے 72 سال کی عورت جاسمین راشد جو ہے وہ بے گناہ قید ہے, جس نے آپ کے والد صاحب کو ہرایا ہے لاہور کے حلقے سے. جس وہاں پہ جو قید ہیں جو اور خواتین ہیں, اسی ان کی ایج کے جو مرد ہیں, چودھری پرویز لائی صاحب ہیں, اعجاز چودھری صاحب ہیں, محمود الرشید صاحب ہیں, اور اس کے علاوہ سابق گورنر پنجاب سرفراز چیمہ صاحب ہیں, ان کی جو بیویاں ہیں, بچیاں ہیں جو ان کے لیے بیٹھے, ان کے سروں پہ جا کے بھی دوپٹے دیں. اور پھر آپ کو تو یاد ہوگا کہ یہی جو آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے آئی جی جو پنجاب ہے, اس نے کیا نہیں کیا؟ خواتین کے سروں سے دوپٹے نہیں کھینچے, سڑکوں پہ نہیں گھسیٹا. اس وقت آپ تو ان کو داد دے رہی تھیں. اب آپ جا کے یہ ڈرامے کر رہی ہیں. یہ نہ کریں, یہ نہ کریں.
آپ جو ہے وہ اگر جیسے آپ کے دعوے ہیں کہ جی کرپشن ریڈ لائن ہے تو سب سے پہلے اپنے ابا چچا اور حمزہ اور اپنے دونوں بھائیوں کو کٹہرے میں لا کے کھڑے کریں جنہوں نے آرڈیننس پاس کرا کے اور سب کچھ کیا. اس کے بعد آرٹیکل لگانا ہے جس نے جیسے خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں تو خواجہ صاحب آپ کو پتہ ہے کس پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے اور لازمی لگنا چاہیے. اس پہ لگائیں جرت ہے تو کہیں. آپ نے تو پرویز مشرف صاحب کو بھی کہہ دیا تھا کہ ان پہ آرٹیکل 6 لگے گا، لیکن جب ان کی وفات ہوئی دبئی میں تو آپ کے جو ہے آرمی چیف صاحب ہیں انہوں نے جو ہے وہ ایئر فورس کا طیارہ بھیج دیا ان کی ڈیڈ باڈی لانے کے لیے اور ان کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفنا دیا گیا. اس وقت آرٹیکل 6 کدھر تھا؟ تو اس قسم کی جو ہے نا یہ اس قسم کی باتیں نہ کریں. اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آئے تو پلیز اس کو لازمی لائک شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اگلے ولاگ تک آپ سب سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.